देखो अर्शद साहब, मैं ये बताना चाहता हूँ कि हिंदू मुस्लिम कश्मीरी पंडित कश्मीरी मुस्लिम जिस इशू पर डिबेट करना मुझे लगता है कि ये ठीक नहीं है किसी भी वक्त, क्योंकि कश्मीरी मुस्लिम कौम जो हम बरादरी जो थी हमारी ही रगों का खून है। ये कश्मीरी पंडित ही थे, कन्वर्ट हो गए। 80% कश्मीरी मुस्लिम हिंदू ही थे, कश्मीरी पंडित ही थे। और इसलिए ये कोई दूसरा खून नहीं था, हमारा ही खून था। मगर कुछ ताकतों ने, कुछ जो कि कट्टरपंथी या फंडामेंटलिस्ट या कुछ कोई लोग होते हैं, उन्होंने इस वक्त था नहीं। आप देख लीजिए, आप अगर सालों साल की बात देखोगे तो कश्मीरी पंडित कश्मीरी हिंदू ये जो मुस्लिम कुछ लोग थे इकट्ठे खाते पीते थे, रहते थे, और कोई दिमाग में कोई वो दबाव नहीं थी। तो बाद में आहिस्ता ऐसी ताकतें आ गई हैं जिन्होंने इन दोनों कम्युनिटियों को दूर करने की कोशिश की, चाहे वो बॉर्डर अक्रॉस आ गए या कश्मीर में लोग थे। और उसमें से क्या हुआ कि सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि जब कश्मीरी पंडितों पर बात आ गई कि वो एक कट्टरपंथी बढ़ गई, तो कश्मीरी मुस्लिम्स में आइडियोलॉजीज़ जो हुआ था कश्मीरियत की, जिसको बात लोग करते थे कि सिंपल सिटी थी, दोनों को इकट्ठी थी, तो उसमें वो दरार डालने की कोशिश की। तो कश्मीरी मुस्लिम की वो आइडियोलॉजिकल चेंज लाने की कोशिश उनको की है, और एक दरार पड़ गई है दोनों में। और उस चीज़ को मैं बताऊंगा कि ये उन फोर्सेस को जब कश्मीरी पंडितों पर बनाई, उनको निकलना पड़ा यहाँ से, फोर्सली उनको जो निकलना पड़ा, जाना पड़ा, बिकॉज ऑफ जो पोजीशन यहाँ हुई थी। तो उस वक्त जो कश्मीरी मुस्लिम बरादरी थी, उन्होंने कश्मीरी पंडितों को रियली तौर पर उनकी मदद नहीं की। दे हैव नॉट कम फॉरवर्ड टू सेव दम या टू स्टॉप दम, या उनको जो सख्ती थी, मार पड़ता या कुछ था, तो उनको किसी कोई सामने नहीं आया। बल्कि इन्हीं इसी मुस्लिम बरादरी के लोग ही थे जो कि जिसके हम पीड़ित हो गए हैं। उनसे कि उनकी वो बेरुखी, उनका वो चेंज होना, आज अगर मिलते थे तो एक किस्म का व्यवहार था, दूसरे दिन मिलते तो दूसरी किस्म का व्यवहार था। तो उस वजह से जो तो दरार पड़ गई। तो वो बाहर की ताकतों ने और यहाँ की ताकतों ने, वो सब बरादरी की नहीं बोल सकती एकदम, कि जो आगते आ गई, मस्जिदों में ब्रेन वाश हो गया, ऐसे बात वाश हो गए, दरारें डाली गई। तो ये कुछ ताकतें काम कर रही थी, उनका कुछ अपना एगराज था, अपना गरज था। तो उस वक़्त कश्मीरी मुस्लिम बरादरी को ये एक चीज़ उन्होंने नहीं समझा है कि कश्मीरी पंडित जो कौम है, हम इन कौम से, ये अपनी बरादरी है, हम एक थे। तो उन्होंने उनको वो दिमाग से वो बात में नहीं आई, और कश्मीरी पंडितों को यहाँ से निकलना पड़ा उन हालतों में। तो उसके लिए तो कश्मीरी मुस्लिम को मैं कम से कम अपनी मुस्लिम बरादरी को ज़िम्मेदार ठहराता हूँ कि उन्होंने, कुछ लोगों ने साइलेंस की, चुप रहे, कि उन्होंने कुछ लोगों ने उग्रवाद किया, मारदार की, मकान जलाए, ज़मीन लूटी, बाकी कर लिया। तो बहुत सारी चीज़ ऐसे थे। अगर ऐसा होता तो मेरे ख्याल में कश्मीरी मुस्लिम या कश्मीरी पंडित बरादरी यहाँ से नहीं निकली होती, और वही पहले के हालात होते, इकट्ठे खाते पीते जब यहाँ बरादरी थी। और इसलिए ये कश्मीरी मुस्लिम बरादरी को, इसके लिए कश्मीरी पंडितों को जिम्मेदार नहीं ठहराना। वो निकले, जो बोलते थे जगमोहन ने निकाला, उसे निकाला, वो दे मस्ट सेक द ट्रूथ। वो सच्चाई, जो सच्चाई है वही कहनी चाहिए। आप कश्मीरी पंडित तो एक तरफ से निकाले, दूसरी तरफ को जगमोहन को, दूसरे आदमी को सर पर चढ़ाए थे, उसने निकाला। तो मेरे ख्याल में ये नाइंसाफ़ी है और गुनाह भी है। साहब आप बताइए कि ये जो सेपरेट होमलैंड की बात की जा रही है, या कश्यप भूमि की बात की जा रही है, तो आप किस नज़र से इसको देख रहे हैं? देखो ना, हर इंसान को ज़िंदा रहने और कहीं रहने का एक हक है। कहीं भी रहते, ये फंडामेंटल राइट है इंसान को, कौन किस तरफ रहे, कहाँ रहे, किस तरफ रहे। हमें कश्मीर को कौन छोड़ता है? ये जन्नत है दुनिया में। हम इस कश्मीर की मिट्टी में, हमारे बाप अजदाद यहाँ हैं, बड़े जो मेरे पेरेंट्स हम लोगों के यहाँ ही हैं। तो कौन छोड़ेगा? मगर हमको मजबूर किया गया छोड़े। और इस पर अब हम क्यों, हमें आप बोलते हैं कि सपोज कि अब मुस्लिम बरादरी है बोलती है, या गवर्नमेंट है कोई बोलते है कि आप जाइए उधर भी, मगर वो हालात नहीं हैं। आप देखो कि पिछले, आप जो पहली, आज से 100 साल पहले, 50 60 साल पहले देख लो, पहले जो
यहाँ पर मुस्लिम बरादरी के लोग थे। मैं आज के मुस्लिम यूथ को कहना चाहता हूँ कि वो आप दादी परदादों को देख लीजिए, वो कैसे सिंपलिसिटी से, वो कैसे प्योर ख्यालातों से कश्मीरी पंडित बरादरी से रहते थे। वो समझते थे कि हम इनमें ही कौम हूँ। तो वही संस्कार थे, उसी किस्म का बोलचाल था, उठना बैठना था, सादगी थी, प्यार मोहब्बत था। मगर वो एकदम सा बदलाव आ गया, वो कि ये सोचने लगे ये कश्मीरी पंडित है, मैं मुसलमान हूँ, ये हिंदू हूँ। जब ये सोच आ गया तो उसके बाद कश्मीरी पंडित को भी दिमाग में ये बात सोचनी आई है कि क्या किस वातावरण में रहूं कि मैं भी किसी जगह रहूं जहाँ मैं सेफ हूँ। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, ये सिर्फ कश्मीरी पंडित के लिए नहीं है। आप देख लीजिए, मैं कम से कम आपको एक मिसाल दे दूँ। आप देखो जड़ी बल से, देखो जड़ी बल से लेके आप छत्ता बल से आगे नारबल तक, पट्टन तक देखो। इस एरिया में अगर आप पूरे देखोगे, आप जनकपुर उस एरिया में तो 80% शिया लोग रहते हैं। वो क्यों शिया लोग इकट्ठे रहते हैं? वो भी मुस्लिम सेक्सी लोग हैं, मगर वो उनका एक अपना तरीकापन है नमाज का, उस चीज़ का। तो वो भी 80% क्यों उस एरिया में रहते हैं? क्योंकि उनको यहाँ आप देखो, यहाँ पर आपके मुस्लिम कौम है, कोई अहमदिया है, सुन्नी है, दूसरा है, वो भी कम से कम सबको लोगों एक एक के मोहल्ले में खुश में रहने की कोशिश करे। इसी तरह कश्मीरी पंडित कौम भी छोटी कौम है, तो ये भी कितने लोग हैं, ये ज़्यादा लोग नहीं है। ये भी कहते हैं कि लाख 1.5 लाख लोग कहते हैं कि हमें एक जगह अगर बसा दिया जाए, अपने तरीक़ेकार से हम रहें, वहाँ अपनी पाठ पूजा, अपना संस्कृति अपने हिसाब से रहें, तो उसमें वो कलह भी नहीं है। मेरे ख्याल में ये ज़्यादा प्रपोजल अच्छा है कि मुस्लिम और कश्मीरी पंडितों में प्यार बढ़ेगा। वरना कि किसी गांव में एक कश्मीरी पंडित रहता है या 2 घर रहता है, वो मंदिर बनाता है, फिर वो भी अपनी जगह साइकोलॉजिकली डिप्रेशन रहता है। क्योंकि पहले ज़माने का कश्मीरी मुस्लिम हो या कश्मीरी पंडित हो, और आज ज़माने का कश्मीरी मुस्लिम, क्योंकि वो सोच में बहुत है। आज के यूथ जो घन कल्चर में पला है, मार धाड़ में पटा है, पाकिस्तानी स्लोगनों में पला है, तो वो एक दूसरे ही माहौल में, बदले हुए माहौल में पला है। वह है कि कश्मीरी पंडित यूथ का जो हमारा है, वो हिंदुस्तान के माहौल पड़ा है कि दोनों की अलग अलग आइडियोलॉजी है। तो इन आइडियोलॉजियों को आप कैसे चेंज कर सकते हैं, जब तक कि इसमें वो चाहते हैं कि इनको हम नज़दीक लाएं, मगर इकट्ठा एकदम उनको लाएं, दो पॉजिटिव नेगेटिव को, तो क्लैश होने का खतरा है। हम इनको बोलते हैं ना, उनको नज़दीक लाएं। नज़दीक जो कश्मीर में इनको कश्मीर में नज़दीक लाने का मतलब, हमारा डिमांड यह है कि इनको एक जगह बसा दिया जाए। अभी बहुत है, कितने लोग हैं, 1.5-2 लाख लोग हैं, इनको कहीं से आप बचा सकते हैं। वहाँ एजुकेशन वगैरह, जिससे जो भी उनकी ज़रूरत ज़िंदगी है, बाकी चीज़ एजुकेशन वगैरह से वो उनको कर सकते हैं। नज़दीक है, आना जाना होगा, मुस्लिम भी किसी उनके पास आए, उनको भी उनके पास जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो प्यार बढ़ेगा। बाकी इस तरफ है कि मैं कहता हूँ कि ये दस्तूर ही होता है। अगर सरदार कहीं है, वो भी कोशिश करेंगे हम 10 घर पसाओगे पैसा के। इसीलिए तो हम ज़्यादा नहीं हैं कश्मीरी पंडितों का। ये उससे अगर हमें एक ही जगह बसा दिया जाए, तो उसमें हमारा एक MLA भी बन सकता है, हमारा MP राज्यसभा में कभी हो सकता है, हमारा चांस हो, या पॉलिटिकल राइट भी बने। वरना आप डिफरेंट गाँव में पढ़े हैं, तो हमारा वोटिंग राइट भी नहीं होता है। कम से कम पॉलिटिकली भी हमारी एग्जिस्टेंस आए, आइडेंटिटी हमारी आ जाए, हम अपना कल्चर जो है उसको भी पाल सकते हैं, और कश्मीरी मुस्लिम को भी प्यार बढ़े, आना जाना होगा, एक दूसरे की दरार नहीं हो गई। तो मतलब वो मुझे लगता है कि ये एक बहुत अच्छा प्रपोजल है कि कश्मीर में जो कश्यप भूमि है, इसमें कश्मीरी पंडितों को इस कश्यप भूमि पर एक जगह बसा दिया जाए। ये बहुत बढ़िया प्रपोजल है, और इसको सब वेलकम करते हैं। जो कि मैंने सर्वे किया है, इसमें सब हमारी डिमांड है, और सब वेलकम करते हैं कि बिल्कुल ठीक है, अगर कश्मीरी मुस्लिम और कश्मीरी पंडित बरादरी को साथ लाना है, इनको नज़दीक बसाइए। कश्मीरी मुसलमान एक जाए, इस तरफ जाए शिया लोग, इस तरफ एक साइड है, इस तरफ है। और इसको वैली में खासकर मुझे बहुत लगता है कि अगर आप देखोगे नेशनल हाईवे पर, जब जो बानहाल का एरिया है नेशनल हाईवे का, आप देखो, जहाँ मुगल रोड से लेकर यहाँ आगे तक, कश्तवाड़ के इस साइड में आगे तक, वो पहलगाम के साइड में, वो दामन में खुली, वहाँ जंगल का एरिया भी वो भी है, उसमें कर सकते हैं। दूसरी जगह बहुत सारी लैंड है पहाड़ी इलाकों में, जिस साइड में हो सकते हैं, और इससे प्यार मोहब्बत बढ़ेगी। कारोबार बंद नहीं करें, एक दूसरे के पास आना, लड़ाई नहीं करनी है, मगर एक सुबह शाम आदमी घर पहुँचता है तो एक सुकून मिलता है। जैसे कि हर एक कौम या हर एक मुस्लिम सेक्ट में भी बहुत सारे सेक्ट है जो ऐसे इकट्ठे रहना चाहते हैं। हम भी चाहते हैं, हम छोटी कौम है, ब्राह्मण कौम है, कश्मीरी पंडित में एक ही सेक्ट है, ब्राह्मण कौम है, हम भी चाहते हैं एक ही जगह रहे, और वो जो हमारी संस्कृति है, रिलीजियसली इकट्ठे वो करके रहे। वरना कोई और बाकी हमें मजबूरी नहीं है कि अभी वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग भी नहीं है, अभी मेजर नहीं हुए, अभी कोई कॉन्फिडेंस में अभी वो नहीं है कि वो जो कश्मीरी पंडितों को मुस्लिम उस पर थे या ये तो थे, दूसरे एक दूसरे को शक की नज़र से देखते हैं, वो ख़त्म नहीं हुआ है, अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है। तो ये चीज़ को ख़त्म करने के लिए इसमें बहुत टाइम लगेगा। तो इसके बेटर है कि आप इनको एक जगह बसाया जाए। जब आहिस्ता आहिस्ता वो दरार ख़त्म हो जाएंगे, तो वो खुद फिर उन गाँव मोहल्लों में जाएंगे, उसमें जाएंगे, वो तो एक है, मगर इनको एक ही जगह आपको, खासकर जो हमने प्रपोजल दिया है,
کے بانہل کے جس میں وہ جو جموں کشمیر اور جموں اور کشمیر کے بارڈر میں وہ بہت اچھا رہے گا. جب آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا ٹھیک ہے. ہم بھی چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بھائی چارہ بڑھے تو ٹھیک بات ہے. وہ ایک ٹیسٹنگ ڈوز بھی ہوگا, دونوں کمیونٹی کیسے بہیو کریں گے ایک دوسرے کے لیے, ٹیسٹنگ ڈوز بھی ہوگا. تو ورنہ پہلے کہ جاؤ بھی گاؤں میں ایک کشمیری پنڈت دو کشمیر وہاں جاؤ مانگو, وہ سائیکالوجیکلی بیچارہ, اور نئے پود کو نئی پود سے ملانا, جبکہ وہ ہے اس ایک تو بندوق میں پاکستان زندہ آباد, یہاں کیا کرنا ہے, پاکستان بناؤ, یہاں لا الہ الا اللہ پڑھو, وہ کرے نعرے جو تھے ناجائز نعرے تھے. اس مال میں ہمارا یوتھ بھی جو ہے تو کیا کریں گے. مطلب مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ ہوگا. یہ اچھا پروپوزل ہے. اگر آپ اس کو ہم دونوں کو مجھے اکٹھا رہنا چاہتے ہیں تو ان کو آپ کو نزدیک میں ایک ہی کشمیر میں ان کو ایک جگہ کشمیر بھومی میں ایک جگہ بسانا پڑے گا. پی ایم پیکیج کے حوالے سے آپ کا کیا ماننا ہے؟ اگر یہاں کے جو کشمیری پنڈت ہے یا آؤٹ سائڈ ہے یا گورنمنٹ امپلائی ہے تو اس کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ جیسے کہ گورنمنٹ آف انڈیا روز پریس ریلیز نکالتے ہیں, بیان بازی کرتے ہیں کہ ہمیں یہ کیا, ہم نے یہ کیا, تو کیا آپ مطمئن ہو ان بیانوں کو لے کر؟ ارشد صاحب میں ایک چیز بتاؤں گا کہ ہمارا جو یہ یوتھ ہے, جو یہ پی ایم پیکیج کی جو بات کر رہے ہیں آپ, کشمیری پی ایم پیکیج مینز کشمیری پنڈت یوتھ, وہ 6,000 لڑکوں کو لگانے اس پہ پورے نہیں لگے, جتنے بھی لگے ہیں وہ آگے. انہوں نے جس طرف سے جگر کیا کہ روٹی نہیں تھی, نوکریاں نہیں تھی, پیسہ نہیں تھا, تو مجبوری میں واپس آ گئے. وہ تو یہاں نوکریاں کی, گاؤں میں گئے, ہاسپٹل میں نوکری کی, ٹیچر بنے, لیبارٹریز میں کام کیا, اور اپنی سختیاں بھی اٹھائی, 12 سال برداشت بھی کیا. اور انہوں نے یہی دماغ میں رہا کہ آہستہ آہستہ سارا انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا, بھگوان ٹھیک کرے گا سارا. تو شاید کہ یہ جو درار تھی یا آپس میں نا سمجھی پاکستان یہ دوسرے پنڈت سے اٹھائی تو یہ ختم ہو جائے گی. مگر آپ کو دیکھو 12 سال رہنے کے بعد یہاں کے بچوں کو پڑھا رہے ہیں ہاسپٹل میں, یہاں کے مسلم لوگ ہی ہے, سکولوں میں مسلم بچے ہی ہے, یا جو کوئی کام کرتے ہیں تو کشمیر ویلی کے مسلم لوگوں کے لیے کر رہے ہیں. تو وہ یہاں اچھائی کے لیے آئے ہیں, برائی کے لیے نہیں آئے ہیں. اچھا کرنے کے لیے, بچوں کو پڑھانا تو برائی نہیں ہے, ہاسپٹل میں علاج کرنا تو برائی نہیں ہے. مگر 12 سال کے بعد بھی آپ ان کو ٹارگٹ کلنگ کرتے ہیں کہ بھئی مولوں میں جا کر وہاں مارنا, سکولوں میں مارنا, یا بہت بارے آپ کو پچھلے بار بھی ٹینٹوں پر کالونیوں پر حملہ کرنا. کیونکہ وہ لوگ تو پاکستان سے نہیں آتے ہیں, افغانستان سے نہیں, لوکلی لوگ ہیں نا. اور یہ ٹارگٹ کلنگ کرتے ہیں, دیکھی گئی ہے, رپورٹس بھی ہے کہ وہ سارے پاکستان کے نہیں ہیں, 2 بندے 4 بندے پاکستان کیا کریں, یہ سارے لوگ ہیں. جب پولیس سے بولتے ہیں کہ فلانی آدمی تو وہ کوئی شپیان, کوئی اننت ناگ کا, کوئی کولگام کا, کوئی بارہمولہ کا, وہاں کا یہ ہوتا, لوکل ہوتا, کوئی دور نہیں ہوتا. اور جو بھی چیز آج تک جلوس جلسے زندہ آباد یہاں کیا بنایا پاکستان, وہ پاکستان سے لوگ نہیں آئے تھے, گجرات واقعی سندھ سے نہیں آئے تھے, بلکہ کشمیر کے مسلم کے لوگ, بچے یوتھ تھے اور بوڑھے تھے, وہی تھے سڑکوں پر آئے تھے. وہ تو وہی تھے, کیونکہ وہ یعنی کہ ان لوگوں کو جتنے بھی یہاں کی وہ بڑے کشمیری مسلم میں جو برادری کے لوگ ہیں, بڑے لوگ ہیں, سول سوسائٹی کے لوگ ہیں, ان کو سمجھانا چاہیے کون سی جو یہ درار یہاں پر جو آتی ہے یہ ہوتی ہے, کون ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے, ان کو تنبیہ کرنا سمجھانا چاہیے, مسجد میں ان کو سمجھانا چاہیے بھائی ایسا مت کرو. اور وہ ماں باپ جو ان کو پتہ میرا بچہ گڑبڑ کرتا ہے, اس کو سرنڈر کرنا چاہیے, اس کو بتانا چاہیے بھائی ایسا نہیں کرنا چاہیے. اور میں اپیل بھی کرتا ہوں کہ اگر وہ برادری کو اچھا رکھنے کے لیے یہ کرنے کے لگے تو ہر ایک کشمیری مسلم برادری کو وہ اس کا پہل کرنی چاہیے کہ اگر وہ چاہتا ہے کہ کشمیری پنڈت واپس آئے جائے تو ان کو پہل کرنا چاہیے کہ وہ جو گڑبڑ کرتے ہیں تو ان کو گورنمنٹ کے حوالے کرے, یا سرنڈر کرائے, یا آئیڈینٹیفائی کرے لوگوں کے سامنے, ان کو بولے, لوگوں کو سمجھائے, مسجدوں میں سمجھائے, گھروں میں سمجھائے, ماں باپ ان کو سمجھائے, وہ چیز کرے, وہ ان کی ذمہ داری ضرور ہوگی. تو ورنہ اتنا یہ آئے تھے تو ٹارگیٹ کرتے, کیسی حالتوں میں یہ کہتے ہیں تنخواہ بند ہو گئی بیچاروں کو, کہاں سے گورنمنٹ نے تنخواہ نہیں دی ہے, یہاں سے ان کو بول رہے ہیں کہ پریس نوٹ نکالے, یہ فلانی مارا جائے گا, کل یہ ہوگا. وہ بیچارہ وہ بھی غریب ہے, ساری زمین جائیداد چھوڑ کے, دکاندار تھا, کوئی بیچارہ ملازم تھا, مزدور تھا, کسان تھا, سارے یہاں چھوڑ کر گیا بیچارہ, باہر چھوڑ کر اس دن جب وہ ٹیررزم ہوا تھا. تو اب واپس آ رہا ہے, اس کے پاس کوئی پیسہ نہیں, جو مجبوری میں نوکری کرنے یہاں آتا ہے, تو اس کو پھر نوکری تنخواہ بھی نہیں ملتا بیچارہ, یہاں ٹارگٹ کے لیے گئے, وہاں تنخواہ نہیں دیتا ہے, کہاں جائے گا. تو یہ جو سارا سینیریو ہے, آپ کشمیر فائلز کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھو میں بتاؤں گا آپ کو, اس چیز کو میں آپ کو ارشد صاحب ایمانداری سے کہنا چاہتا ہوں. آپ ایک نیک دل انسان ہو, آپ اپنی چھاتی پر, آپ سینے پر ہاتھ رکھو, اس میں 2-3 سین دکھائے گئے. اس میں دکھایا گیا کہ جو کپوارہ میں لڑکی کو آری پر چیرا تھا, گرجا اس کا نام تھا, یا اس میں تھا سوورہ میں ایک لڑکی سرلا تھی, اس کے ساتھ ریپ کیا, گلا توڑ کیا, اس کو کر کے وہ مار دیا, اس سڑک پر ڈالے, بہت سارے کیسز تھے.
وہ سین غلط نہیں تھے، وہ ہو چکا ہے. اور ٹیچر تھی وہاں، لیبارٹری اسسٹنٹ تھی، اس کو بلایا گیا تھا، تنخواہ لینے گئی تھی، اور وہاں اس کے ساتھ ان شیطانوں نے کام غلط کیا اور ان کو مار دیا اس کو. اور وہ سین کشمیر فائل نے ہائی لائٹ کیا. یا مکان لیا یا آکیپائی کیا، مکان کو جلائے گئے، تو اس وقت کیسے وہ کر رہے تھے، کوچوں سے بھاگ رہے وغیرہ. تو کشمیر فائل نے وہ ایک سچائی دکھائی تھی اس میں. اس میں جو نا میں بتاؤں گا، جو وہ شیطان لوگ تھے جنہوں نے وہ پریشانی اٹھائی تھی ان دنوں، وہ ایکسپوز ہو گئے. اگر اصلی مسلم کو آپ دیکھیں گے تو میں نے بہت سارے مسلم برادری سے بات کی، میرے یار دوست ہیں ان کو جانتا ہوں، انہوں نے بولا کشمیر فائل کوئی طوفان تھی، یہ سچائی تھی، مگر اس ماننے امپورٹنس آتا ہے کہ سچائی کو ماننے کی ضرورت ہے. اگر سچائی کو مانو گے تو اس پکچر کو آپ صحیح رنگ سے دیکھو گے، آپ دیکھو گے کہ یہ پکچر کچھ نہیں ہے. وہ جو ہوا ہے اس کا 2% بھی نہیں دکھایا گیا. کتنی زمین لوٹی گئی، کتنے مکان لوٹے گئے، کتنے جلائے گئے، وہ ہوا وہ بھی نہیں دکھایا. ماننا چاہیے کہ جو سچ ہے سچ ماننا چاہیے. سچ نہ ماننا گناہ ہے. سچ ماننا آپ خدا بھی بخشتا ہے، رسول بھی بخشتا ہے. ہاں ہوا ہے، یہ زیادتی ہوئی ہے اس وقت، وہ ہوا ہے ان میں. ہاں باقی یہ میں مانتا ہوں اس میں یہ کچھ میری برادری یہاں کے کشمیر مسلم بولے والا کہ ہمارا نہیں دکھایا. ہاں اس میں یہ ہے کہ وہ فلم کشمیری پنڈتوں پر تھی، کشمیری پنڈت کو کیوں نکلنا پڑا اس پر فلم تھی. وہ یہ نہیں تھی کہ کشمیری مسلم کے ساتھ کیا ہو یا پاکستان نے یہاں کیا رول کھیلا، وہ اس پر فلم نہیں تھی. یہ فلم تھی کشمیری پنڈت کو یہاں سے کیوں نکلنا پڑا، کیسے ہو گیا تھا، اس کے ساتھ کیسے مکان لیے، کیسے وہ اس لیے فائل تھی. جو کشمیر فائل نے سین دکھائے تھے وہ بہت بڑھیا تھے، اپریشیٹنگ سین تھے. اگر ایک تدبر انسان ہیومنسٹ جو اچھا انسان ہوگا، ایماندار انسان ہوگا، اگر اس پہ کشمیر بالکل دکھیں گے. ہاں اگر کسی فلم میں جو ہوتی ہے فلم ہوتی ہے، اس میں اگر سین میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، کوئی چھوٹی چیخ ہوگی، بڑی چیخ ہوتی ہے، مگر سچائی ہے. اس کو کیسے پروجیکٹ کیا، پروجیکشن کی بات نہیں، مگر سٹوری ریئلٹی ہے، ریئل سٹوری. یہ اس میں کوئی فکشن نہیں، یہ نہیں ہے. آپ کو اس کو آسکر کو نے بھی اس کو جو اوارڈ ملنے کا بھی اٹھایا تھا. تو پھر کچھ کیا بات ہو گئی وغیرہ کہ ورلڈ نے یہ مانا ہے، ورلڈ کے پاس ریکارڈ ہے، یونائٹڈ نیشنز میں جانتے ہیں کہ کشمیری پنڈتوں سے کیا ہوا. ریئلٹی بھی ہے اور سب کے لوگوں کے سامنے بھی ہے. اس لیے وہ کوئی متنازع نہیں ہے، متنازع اس میں کوئی. وہ ٹھیک ہے کوئی یہ فلم بنائے کہ یہاں ہماری مسلم برادری کے ساتھ کنہوں نے جاتی کی، آئی ویلکم دیٹ. وہ فلم بھی ہونی چاہیے اگر ایسا ہوا ہے. وہی جو کشمیر فائل کے ہیں، وہ کشمیر فائل کے لوگ جو ہے اس میں وہ ڈائریکٹر وغیرہ ہے، ہمارے اپنے لوگ ہیں، ہمارے لوگ ہیں، ہمارے کمیونٹی کے زیادہ لوگ ہیں، میرے قریبی یار دوست ہیں، قریب جانتے. وہ ہم ان کے پاس سارا ریکارڈ ہے ریئلٹی کا. ان کو بولے کہ وہ کوئی فکشن سٹوری نہیں ہے، وہ بالکل ریئلٹی ہے. ایوری تھنگ از نون ٹو ایوری ون. اور ان کو بھی پتا ہے ریئلٹی پر. اگر یہاں پر کوئی ریئلٹی پر ہے کہ مسلم کے ساتھ کوئی برادری کے ساتھ زیادتی ہو گئی، ویلکم. آگے فلم کا رائے فلم بنائیں، مگر یہ بتائیں کہ اس میں سچ بتائیں کہ آج تک کسی کشمیری مسلم نے کسی مسجد پر پتھر نہیں لگایا. مگر بہت سارے انسٹنسز ہیں کہ کشمیری پنڈتوں کے مندروں پر پتھر لگائے گئے ہیں، ان میں کبھی گائے یا دانت کا سر رکھا گیا یا کچھ کیا گیا. ایسے انسیڈنٹس بھی ہو گئے. مگر کشمیری پنڈت نے کبھی مسجد پر نہیں لگایا. کشمیری پنڈت نے کبھی نہیں بولا میں ہندوستان یہاں رہنا ہے، ہندوستان کرنا ہے. ہم نے بھائی چارے کی بات بولی، آپ بھی رہو ہم بھی رہیں گے، آپ پیسفل رہو ہم بھی پیسفل رہے. ہم نے کبھی ہندوستان میں رہ کر بھی کبھی نہیں ہم بول رہا ہے کہ ہم ہندوستان میں رہو، کیونکہ تو ہندوستان میں دونوں رہتے ہیں، سارے ہندو ہیں. کنورٹ ہو گئے ٹھیک ہے، اس کا مطلب کیا ہے، خون ایک ہی ہے، پھیرن ایک ہے، زبان ایک ہے. مگر یہی چیز ہے کہ اگر انسان کو اس چیز میں وہ سوچنے کی صرف ہے کہ یہ صرف سوچ کی بات ہے. جو کس سوچ سے سیکھیے، جو اگر کسی کا سوچ کا دائرہ جو وہ اپنا الگ ڈھنگ سے دیکھتا ہے تو اسے. مگر جو میں نے سچ و سچائی بول رہی، جس ڈھنگ سے میں نے اس بات کو جو آپ نے انٹرویو کیا، جس بات کو بولا، اگر اس میری سوچ سے لوگ سوچیں گے تو وہ اس پر منتھن کریں گے، وہ کہیں گے کہ انہوں نے کشمیری جی بالکل بہت کریں گے، اور جو میں نے کہا اس پر اپریشیٹ کریں گے. آپ کو لگتا ہے کہ جو کشمیری پنڈت ہے جو یہاں سے نہیں چلے گئے، اور ہم روز دیکھتے ہیں کہ آخری رسومات پر جاتے ہیں، مسلم کمیونٹی وہاں پر مدد کرتے ہیں، ابھی بھی وہ ماحول قائم دائم ہے؟ دیکھو یہ ارشد صاحب آپ نے بہت اچھی بات بتائی. جب انسان جاتا ہے اس کو انسان نہیں بولتے ہیں، اس کو میت بولتے ہیں، ڈیڈ باڈی. وہ کسی کی نہیں ہوتی ہے، وہ ایک گند ہوتی ہے. قبر میں ڈالو، زمین کے نیچے ڈالو، جلاؤ، ورنہ اس کو بدبو آئے گی. اس کو اٹھانا پڑے گا. یہاں کتا مرتا ہے، گائے مرتا ہے، انسان مرتا ہے. اور انسانی حق بھی بنتا ہے، کتنا بھی انسان گندا ہو، گندے سوچ کا ہو، انسان بھی ہو تو وہ ضرور کو اس کو اٹھا دے گا. مگر اس کے لیے بھی ون سائیڈڈ بات کرتے ہیں. جیسے آپ نے بولا کشمیر فائل ون سائیڈڈ.
اس میں بھی ون سائڈ کرتے ہیں کہ اگر کشمیری مسلم کوئی ایک مر گیا تو وہاں کوئی کشمیری پنڈت نہیں ہے تو مسلم برادری میں آتا ہے میرے ساتھ اٹھا بیٹھا ہے اس کو تھوڑا مدد کرتا ہے لکڑی لیتا ہے یہ لیتا ہے اس کو کرے مگر یہ کشمیری پنڈت کی جو اچھائی ہے یہ بیچارہ یہاں بگانے کے بعد بھی 6,000 یوتھ واپس بھیجتا ہے اور ان کے بچوں کو بڑھاتا ہے ہسپتال میں کام کرتا ہے یہ کتنی بچائی ہے رسک میں آتا ہے اس کو کوئی ہائی لائٹ نہ کرتا ہے اس کو بولتے ہیں ٹارگیٹ اس کو ماریں گے وہ ہائی لائٹ کوئی نہیں کرتا ہے یہ کہتا ہے کہ کسی کشمیری پنڈت کو اٹھایا اس کو ٹی وی پر لایا دیکھو مسلم کشمیری برادری کتنی ہے یہ کسی نے آج تک نہیں بتایا کہ کشمیری پنڈتوں نے کتنے سارے ہندوستان کشمیر میں ان کو کشمیری پنڈتوں نے پڑھایا ہے آج تک کسی ٹی وی چینل نے ڈسکس نہیں کیا کہ یار اگر ہمارے معاشرے تھے وہ سارے کشمیری پنڈت تھے ڈاکٹر بڑے بڑے تھے وہ کشمیری پنڈت تھے ہماری زبان اخلاق تہذیب کشمیری پنڈتوں کی دین تھی آج تک اس ٹی وی پر ڈبیٹ نہیں ہے بلکہ اس پر رجسٹر ہو جاتا ہے کہ کسی میت کو اٹھایا کشمیری پنڈتوں کی وہ آ جاتی ہے کشمیری پنڈتوں کی اچھی بات اگر وہ بولتا ہے کسی کو دعا دیتا ہے اچھی بات کرتا ہے کوئی ٹی وی نہیں اٹھاتا ہے کیونکہ مخصوص ٹی وی کا بھی وہ ایک ایسا رول ہوتا ہے اس کو بھی بیلنس رول ہونا چاہیے کشمیری پنڈتوں کا بھی رول جو کشمیری پنڈتوں کا رول کشمیری مسلم کے لیے ہے وہ دیکھے کشمیری پنڈتوں جو مسلم کی کہاں کہانی تھی آج مسلم کہاں ہے اس کی دین کس کا ہے وہ مجھے لگتا ہے وہ کشمیری پنڈت کی تھی تھینک یو